बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। यमन ने अपने नए मिसाइल टेक्नोलॉजी से सबको हैरान कर दिया। यमन की मुसल्लह अफवाज के तर्जुमान ने एतवार के रोज़ तिल अवीव के खिलाफ फौज के मुनफरिद मिसाइल ऑपरेशन की तफसीलात का ऐलान करते हुए मजीद कहा कि ये वाक़या सुहूनियों की तारीख में पहली बार पेश आया है। हमारी न्यूज़ रिपोर्ट के मुताबिक यमन की मुसल्लह अफवाज के तर्जुमान याहिया सारी ने एक बयान में बताया कि तिल अवीव के खिलाफ आज का ऑपरेशन एक नए हाइपरसोनिक बैलिस्टिक मिसाइल से किया गया। ये मिसाइल अपने हदफ तक कामयाबी से पहुंचा और दुश्मन का दफाई निज़ाम आयरन डोम भी इसे रोकने और इसका मुकाबला करने में नाकाम रहा। याहिया सारी ने जोर देकर कहा कि इस मिसाइल ने 2040 किलोमीटर का फासला सिर्फ 11 मिनट 30 सेकंड में तय किया, जिसकी वजह से सुहूनियों में खौफ व हिरास फैल गया। 20 लाख से ज़ायद सुहूनी पनाहगाहों की तरफ भागे और ये वाक़या सुहूनियों की तारीख में पहली बार पेश आया है। यमनी मुसल्लह अफवाज के तर्जुमान ने मज़ीद कहा कि ये कार्रवाई 5 मराहल में और यमन की मुसल्लह अफवाज की मिसाइल यूनिट की वसी कोशिशों और मिसाइल टेक्नोलॉजी की तोसी के तनाज़ुर में की गई है, ताकि हम सुहूनी दुश्मन से मुकाबले के चैलेंजों का सामना और अमेरिका व इसराइल की जानिब से बहरी व बर्री रुकावटों को अबूर करके अपने टारगेट को निशाना बना सकें। याहिया सारी ने मजीद कहा, जोग्राफियाई रुकावटें, अमरीकी और बरतानवी जारहियत और जासूसी का निज़ाम यमन को फ़लस्तीनी कौम के दिफा के अपने मजहबी, इंसानी और अखलाकी फ़र्ज़ को पूरा करने से नहीं रोक सकेगा। अल अक्सा तूफ़ान ऑपरेशन की पहली सालगिरह के मौका पर सुहूनी दुश्मन को मुस्तकबिल में मज़ीद हमलों और मुनफरद कार्रवाइयों का इंतज़ार करना चाहिए। एतवार की सुबह खबरसां ज़राए ने बताया कि एक मिसाइल तिल अवीव के करीब गिरा और इसके बाद आग भड़क उठी। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने यमन के हौसियों को धमकी दी है कि हमें नुकसान पहुंचाने वाले गजा को देख लें, हमें नुकसान पहुंचाने वाले भारी कीमत अदा कर रहे हैं। वाज़ेह है कि गुज़िश्ता बरस 7 अक्टूबर से जारी हमलों में अब तक इसराइल अपनी कामयाबी का दावा नहीं कर सका, ताहम इसके बावजूद हौसियों को धमकी देने निकल पड़ा। कल हौसियों ने इसराइल पर मिसाइल हमला किया और इसराइली दिफा को तोड़ने में कामयाब रहे। हौसी फौज के तर्जुमान के मुताबिक इनका मिसाइल पहली मरतबा इसराइल में दाखिल होने में कामयाब रहा। इस हवाले से इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू का कहना था कि हमें नुकसान पहुंचाने वाले गजा को देख लें। उन्होंने कहा कि यमन के हवेदा पोर्ट पर इसराइल पहले ही हमला कर चुका है। इसराइली वज़ीर आज़म ने धमकी दी कि इसराइल लबनानी सरहद को भी जल्द महफूज बनाएंगे। बताया जा रहा है कि लबनानी सरहद के साथ बसने वाले हज़ारों इसराइली घर छोड़कर अंदरूने इसराइल मुंतकिल हो चुके हैं। इसराइली मीडिया के मुताबिक इसराइल लबनान पर बड़े हमले की तैयारी भी कर रहा है। इसराइली जंगी तैयारों ने लबनान के मुतअद्दिद इलाकों पर वार्निंग पंपलेट गिराए हैं और ख़बरदार किया है कि लबनान के शहरी इसराइली सरहद के करीबी इलाकों से दूर चले जाएं। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। ईरान का एटमी राजों के बदले रूस को बैलिस्टिक मिसाइल फराहम करने का इंकशाफ। रूस अपनी तरफ से वो टेक्नोलॉजी शेयर करता है जिसकी ईरान तलाश कर रहा है। ये एक दो तरफा सड़क है जिसमें जोहरी मिसाइल भी शामिल हैं। इसके साथ साथ कुछ खलाई मालूमात भी ताउन में शामिल हैं, जबकि ईरान एटमी राजों के बदले रूस को बैलिस्टिक मिसाइल फराहम कर रहा है। गैर मुल्की खबरसां इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक बरतानिया, फ्रांस और जर्मनी ने गुज़िश्ता हफ्ते मुश्तरका तौर पर खबरदार किया था कि ईरान के इंतहाई अफजूदा यूरेनियम के ज़ख़ीरे में बग़ैर किसी काबिल एतबार सिविलियन जवाज़ के नुमायां इजाफा जारी है। इन ममालिक का कहना था कि ईरान के पास मौजूद यूरेनियम अफजूदा शुदा मकदार 4 एटम बम बनाने के लिए काफ़ी हो सकती हैं। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। मिस्र का भारतीय लड़ाका तैयारों की खरीदारी का मुतवक्का मुआहिदा, इसराइल तशवीश में मुब्तला। मिस्र आने वाले हफ्तों में जदीद भारतीय लड़ाका तैयारे खरीदने का इरादा रखता है, जिससे इसराइल में शदीद तशवीश बढ़ गई है। इसराइली मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक मिस्र के बैनुल अक़वामी एयर शो के ख़त्म होने के चंद दिन बाद एक मिस्री वफ़द ने हिंदुस्तान का दौरा किया और वजाहत की कि मिस्री वफ़द के दौरे का मकसद
مقصد بھارت سے تقریباً 18 لڑاکا طیاروں کی خریداری کے بارے میں بات چیت کرنا تھا، جبکہ مصر میں جٹ طیاروں کی بحالی کا مرکز قائم کرنے پر بھی اتفاق کیا گیا۔ اسرائیلی میڈیا نے بھارتی میڈیا کے حوالے سے بتایا ہے کہ ہندوستان ایوی ایشن لمیٹڈ مصر کو ہیلی کاپٹر فراہم کرنے کے لیے بھی بات چیت کر رہا ہے، جو نقل و حمل، طبی انخلاء اور جاسوسی کے مشن کے لیے نامزد کیے گئے ہیں۔ واضح ہے کہ چند روز قبل مصر نے قاہرہ کے شمال مغرب میں واقع شہر الامین الجدیدہ میں مصر کی بین الاقوامی ہوابازی اور خلائی نمائش کا انعقاد کیا تھا۔ اس ایئر شو میں دنیا بھر کے 100 سے زائد ملکوں کے 300 سے زائد طیارہ ساز اداروں اور خلائی صنعتوں نے شرکت کی تھی۔ تقریبات کے دوران سول ملٹری اور پائلٹ طیاروں کے مختلف ماڈلز کی نقاب کشائی کی گئی۔ یاد رہے مصر اور اسرائیل کے درمیان اس وقت غزہ کی صورتحال میں پیش رفت فلاڈیلفیا کوریڈور پر اسرائیل کا کنٹرول اور اسرائیلی وزیراعظم نیتن یاہو کی جانب سے کوریڈور میں سرنگوں کی موجودگی کے جھوٹے الزامات نے قاہرہ کو مشتعل کر دیا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں اسرائیل غزہ جنگ میں بری طرح پھنس گیا سابق آرمی چیف۔ اسرائیل کے سابق آرمی چیف کا کہنا ہے کہ اسرائیل غزہ جنگ میں بری طرح پھنسا ہوا ہے اور زخمی حالت میں ہے۔ اسرائیل کے مقامی چینل سے خصوصی گفتگو کرتے ہوئے اسرائیلی فوج کے سابق چیف میجر جنرل اسرائیل زیو نے موجودہ صورتحال کو ایک خوفناک دلدل قرار دیتے ہوئے اسرائیلی حکومت پر زور دیا ہے کہ وہ جلد از جلد غزہ سے نکل جائے۔ غیر ملکی خبرساز ادارے کی رپورٹ کے مطابق میجر جنرل اسرائیل زیو، جو کہ اسرائیلی فوج میں آپریشنز کے سابق سربراہ ہیں، نے جاری غزہ جنگ پر تنقید کرتے ہوئے کہا کہ اسرائیل غزہ میں پھنس گیا ہے اور اس کا خون بہہ رہا ہے۔ انہوں نے تجویز دی ہے کہ وزیراعظم نیتن یاہو ممکنہ طور پر اپنی سیاسی پوزیشن کو برقرار رکھنے اور اپنے کرپشن کیس کے التوا کے لیے اس جنگ کو طول دے رہے ہیں، جس کے نتیجے میں وہ جیل بھی جا سکتے ہیں۔ سابق آرمی چیف کا کہنا تھا کہ 1 سال کے طویل اور تھکا دینے والی جنگ کے بعد، جسے انہوں نے اسرائیل کی تاریخ کی سب سے طویل جنگ قرار دیا ہے، سابق آرمی چیف نے کہا کہ 1 سال کی طویل اور تھکا دینے والی جنگ کے بعد ملک ایک مستقل سیکیورٹی بحران میں پھنس گیا ہے جس کا کوئی حل نظر نہیں آتا۔ انہوں نے غزہ جنگ کو 1 سال کی طویل اور تھکا دینے والی جنگ قرار دے دیا۔ انہوں نے نشاندہی کرتے ہوئے کہا کہ موجودہ صورتحال میں بہتری کی امید نہیں اور نہ ہی اس کے حل کا کوئی واضح راستہ نظر آ رہا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ جس جنگ کو نیتن یاہو نے 6 مہینے پہلے فتح کے قریب قرار دیا تھا، اب وہ لامتناہی نظر آ رہی ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں غزہ میں اسرائیلی مظالم کے خلاف برطانیہ میں احتجاجی مظاہرہ کیا گیا۔ لندن میں ہزاروں افراد کی جانب سے ریلی نکالی گئی۔ فلسطین کے حامی مظاہرین نے غزہ کے شہداء سے اظہار یکجہتی کیا۔ مظاہرین نے ٹریفلگر اسکوائر پر علامتی لاشوں کے تھیلے رکھ کر حکومت سے اسرائیل کو ہتھیاروں کی فراہمی روکنے کا مطالبہ کیا۔ دوسری جانب نیدرلینڈ میں بھی سینکڑوں افراد نے ریلی نکالی اور غزہ میں فوری جنگ بندی کا مطالبہ کیا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں 2 ماہ کے دوران ڈونلڈ ٹرمپ پر دوسرے قاتلانہ حملے کی کوشش۔ امریکی تحقیقاتی ادارے FBI کے مطابق لگتا ایسا ہے کہ سابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ اتوار کے روز فلوریڈا میں قاتلانہ حملے کا نشانہ تھے۔ سیکرٹ سروس کے ادارے نے تصدیق کی ہے کہ اس کے ایک یا ایک سے زیادہ ایجنٹ نے ٹرمپ کے نجی گولف کورس میں ایک مسلح پر فائرنگ کر دی۔ اس مسلح شخص کا انکشاف گولف کورس کی جھاڑیوں میں ہوا تھا۔ حکام کے مطابق مذکورہ جگہ سے ایک AK-47 طرز کی بندوق، ایک دوربین اور ایک کیمرہ بھی ملا ہے۔ مشتبہ شخص ایک سیاہ رنگ کی گاڑی میں فرار ہو گیا، تاہم ایک عینی شاہدین کی جانب سے گاڑی کی شناخت کے بعد حکام نے اس کا پیچھا کر لیا۔ پام بیچ کے علاقے میں پولیس کے سربراہ نے ایک پریس کانفرنس میں بتایا کہ اس وقت ہمارے پاس ایک شخص زیر حراست ہے اور وہ ہی مشتبہ شخص ہے۔ ادھر ڈونلڈ ٹرمپ کی انتخابی مہم کے ترجمان اسٹیفن چونگ نے ایک بیان میں کہا ہے کہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ اپنے اعتراف فائرنگ کے بعد محفوظ ہیں۔ سابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک ویب سائٹ پیغام میں خود بھی یہ کہا کہ آپ لوگ ڈریں مت، میں محفوظ ہوں اور کوئی بھی زخمی نہیں ہوا۔ یاد رہے یہ دوسرا واقعہ ہے جب 2 ماہ کے دوران میں ڈونلڈ ٹرمپ کو کسی مسلح شخص کے خطرے کا سامنا کرنا پڑا۔ اس سے قبل
13 جولائی کو پینسلوانیا میں ایک انتخابی مہم کے دوران میں خطاب کے دوران سابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ گولی کے چھو کر گزرنے سے زخمی ہو گئے تھے۔ اتوار کے روز پریس کانفرنس میں بات کرنے والے ذمہ داران نے یہ نہیں بتایا کہ آیا مسلح شخص نے سابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی سمت گولی چلائی تھی یا نہیں، تاہم انہوں نے یہ کہا کہ سیکرٹ سروس کے افراد کی جانب سے گولیاں چلائی گئیں۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔